बुद्धं शरणं तारीख से आबाद दुनिया के इब्तदाई दौर के इंसानी आबाद शहरों में से एक ये अजीम शान शहर पेशावर हजारों सालों से मुसलसल आबाद चला आ रहा है, कभी वीरान और बेचराग नहीं रहा। ये शहर तारीख के औराक में मुख्तलिफ नामों से तहरीर है। 500 कबल मसीह को मेल्टस के जुग्राफिया दान हिकायत की तहरीर में इस शहर का नाम कस्बा पोरोस है। 486 कबल मसीह को यूनानी मोरख हीरोडोटस ने इस शहर का नाम कस्बा तोरोस तहरीर किया। शिकागो ओरिएंटल इंस्टीट्यूट के माहरीन असारे कदीमा को नक्श रुस्तम से मिलने वाली कुतबा में पेशावर का नाम पशिक बोर है। अल बेरूनी ने इस शहर को परशावर लिखा। पारसपुर, शानपुर, परशापुर और बागराम के अलावा प्रोफेसर दानी के मुताबिक इस कदीमी शहर का नाम पारो पारास्ता भी था। ये अजीम शान शहर कब वजूद में आया, इस बारे में मुहक्किकीन की राय मुख्तलिफ है। खुदाए नासिक नामी कदीमी किताब में तहरीर है कि इस शहर को पारस के बादशाह क्यूमरस के नवासे होशन पुशदाद ने आबाद किया। दूसरी रवायत के मुताबिक इस शहर को 7000 साल कबल महाराज किशन ने आबाद किया, जिसके दौर में जरई इनकलाब बरपा हुआ था। इसी दौर में इंसानी नस्ल ने कुछ और इर्तका पाकर शहरी तहजीब में कदम रखा। ज़रात के साथ लोगों ने दूसरे पेशों को भी इख्तियार किया। मूची, तरखान, लोहार, दर्जी और दीगर पेशों से वाबस्ता लोग सामने आए और ये पहला पेशावरों का शहर वजूद में आया। पेशावर का सबसे दिलफरेब, काबले दिल और बारौनक इलाका अंदरूनी शहर है। ये शहर का वो हिस्सा है जो 2500 साल से मुसलसल आबाद चला आ रहा है। ये कदीमी शहर जनूबी एशिया और वस्त एशिया की कदीम तरीन तहजीबों का हसीन इम्तजाज है। एक हल्की हल्की आहट है, एक महका महका साया है। ये कौन इसमें कई मजाहब, तहजीब और माशरतों के आसार पाए जाते हैं। अंदरूनी शहर हकीकत में गुजरे हुए कदीमी अहद के पेशावर का आईना और कदीम सकाफतों का अमीन है। अंदरून शहर की तंगो तारीख पर पेच गलियां, कोचा और बाजार, कई मंजिला लकड़ी की नक्शो निगार वाली बुलंदो बाला इमारतें एक देवमालाई तलिस्माती शहर का नजारा पेश करती हैं। इस तलिस्माती शहर के दरो दीवार से सैकड़ों हजारों रवायती किस्से कहानियां मंसूब हैं, जिनमें कुछ हकीकत और कुछ अफसाने हैं। कदीमी कहवा खाने,
कुतुब खाने, दवा खाने और कठेड़े इस शहर की पहचान है। कदीमी शहर के मकीन अपने वजादारी, कुशादा दिले, खुश लिबासी, खुश खुराकी के बायस अपनी मिसालों शहर में आबाद अकवाम में शहर के कदीमी बासी पिशावी हैं। ये हजारों साल से यहाँ आबाद हैं। दीगर अकवाम में मुगल, अरब, शातरबाशी, क्यानी, गक्कड़, गजलबाज, उर्मर, अवान, गोरिया खेल, राजगान, बंजोड़ी, मोहरी, कश्मीरी, ककेसई, काजी खेल और बागबान भी यहाँ आबाद हैं। तकसीम से कबल अंदरून शहर के कदीमी बासियों में हिंदू अकवाम अरोड़, कतरी, वेहाड़ी, जोगी, बैरागी, बरहमन, उदासी और नहंग भी शामिल थे। यहूदे कदीम में एक बैन अल-अक़वामी तजारती मरकज और दुनिया के अमीर तरीन खुशहाल शहरों में से एक था। यहाँ दुनिया भर के तजारती काफले आकर पड़ाव किया करते थे। इसी सबब ये बैरूनी हमला आवरों के लिए भी पुरकशिश था। लिहाजा शहर के तहफ्फुज के लिए चारों जानिब बुलंदो बाला दीवार तामीर की गई थी, जिसकी बुलंदी 25 फुट और चौड़ाई 12 फुट थी। इस फसील बंद शहर के कई दरवाजे थे जो मुख्तलिफ नामों से मशहूर थे। इब्तिदा में इन दरवाजों की तादाद सिर्फ दो थी, जो सिखों और अंग्रेजों के द्वार में 16 तक पहुंच गए। ये दरवाजे सरकारी औकातकार के मुताबिक कोर गठड़ी की इमारत से दागे जाने वाली तोप के गोले की गरज से अलियल सुबह खुलते और गुरूब आफ्ताब पर बंद किए जाते। शहर के अंदर मुसाफिरों और सदागरों के लिए ये है पिशावर का सबसे कदीम तरीन आर्यन दौर का यादगार पंच तीर्थ। हिंदू मत की तहरीरों के मुताबिक यहाँ हजारों वर्ष कबल पांडवों ने कोरों से जंग हारने के बाद इस मुकाम पर शहर से बाहर रिहायश इख्तियार की। हजारों साल से पंच तीर्थ की जियारत के लिए हिंदू यात्री दूर दूर से आते और पंच तीर्थ पर हाजिरी देना अपना दीनी फरीजा समझते और यहाँ के तालाबों का पानी तबरक के तौर पर अपने साथ ले जाते। बुद्धिस्ट भी इस मुकाम को मुतबरक समझते थे। यहाँ हिंदू मत के पैरों का एक मजहबी त्योहार मनाते। इस मेले में हिंदू बड़ी अकीदत से शिरकत करते थे। यह है शाहजी की डेरी, बुद्धिस्ट दौर का एक मुकद्दस मुकाम, जहाँ राजा कनिष्क ने बुद्ध के मुकद्दस कशकोल का वो बेशबहा अजीम मीनार तामीर किया था, जो 13 मंजिला और 500 फुट बुलंद था। मीनार के ऊपर मुनाकिश लकड़ी का काम था। मीनार के गुम्बद पर तांबे के 25 थालों का कलश बना हुआ था। इस इबादत गाह में धात की बनी हुई डिबिया के ऊपर बुद्ध की मूर्ति थी। डिबिया के अंदर बलोर की एक खूबसूरत बोतल थी, जिस पर राजा कनिष्क का नाम कुनिंदा था। इस बोतल में बुद्धा की हड्डियों के छोटे छोटे तीन टुकड़े महफूज थे। 1909 में डॉक्टर स्पोनर ने यहाँ दौराने खुदाई ये डिबिया दरियाफ्त कर ली, जो पिशावर अजायब घर में महफूज है। कदीम में पिशावर शहर दरियाओं और चश्मों का शहर था। शहर की वस्त में मीठे पानी के कई चश्मे थे और दरियाए बाड़ा के कई नहरें शहर के बाजारों के दरमियान से गुजरती थी, जबकि शहर के नवाह में दरियाए काबल गुजर कर दरियाए सिंध में अटक के मुकाम पर आ गिरता था। हजार साल कबल साइलेक्स ने पिशावर ही के मुकाम से दरिया काबल में कश्ती के जरिए अपने अजीम तारीखी सफर का आगाज किया था। ये है पिशावर में मलका विक्टोरिया के जमाने की यादगार और जदीद पिशावर का अक्स। पिशावर छावनी का सदर बाजार। अंग्रेजों ने जब 1849 को पिशावर पर कब्जा किया तो शहर से 2 मील बजाने मगरिब दुरानी गवर्नर अली मर्दान की खूबसूरत हवेली और इसके इर्द गिर्द बागात में छावनी कायम की। अली मर्दान की 3 मंजिला हवेली को रेजिडेंसी का नाम दिया। अंग्रेजों ने छावनी के साथ ही ये बाजार कायम किया।
دولت مند ساہوکاروں اور پنجاب سے آئے ہوئے سیٹھوں کو دکانیں قائم کرنے کی اجازت دی گئی۔ جلد ہی صدر بازار جدید خوبصورت اور بارونق بازار کے طور پر پشاور کے بازاروں میں شمار ہونے لگا۔ د بدھ مت پشان ہندوانو ہم خپل عمارتونه جوړ کړی چې په کم کې مندر ډیر زیات مشهور شوی دی۔ گور گٹھڑی دا د سنسکرت ټکی دی چې د کم معنی دی د جنگیالو قبرونه۔ دلته د قبرونو نخې خو نه ملاویږي، خو چې هندوان به کله دی خوا راغله نو د خپلو مشرانو د بهادرۍ کیسې به یې کولې او د خپل سر او د ګیرې ویخته به یې خریل۔ دې رسم ته هندوان سردوخال وی۔ د ګورګټرۍ ډومبی تعمیر د راجا کنیشک په زمانه کې شوی و چې کم ته په عام ژبه کې مندر یا د ګورګټرۍ مندر ویل کیږي۔ دا مندر ګورګټرۍ کې دی۔ دا مندر گورکھناتھ جوڑ کڑو۔ دا ہندوانو کان پھٹا مسلک ہم گورکھناتھ جوڑ کڑو۔ گورکھناتھ مندر دا پشاور ٹولو نہ زوڑ او قدیمی مندر دے او دے مندر کے اغوی دا شیو عبادت گئی۔ پدے مندر کے یو تاریخی کوئے ہم دے چکم تا ہندوان ڈیر پا درون نظر گوری چد برا نا بند کڑے شوے دے۔ اسمائی مندر لیڈی ریڈنگ ہسپتال تا مخامخ اندر شیر کے اسمائی بازار کے دن نا قدیمی اسامائی مندر۔ اسامائی مندر د کال سورلس سوا او پنزلس سوا پمینس کے جوڑ شوی وو۔ دا مندر سامائی گیٹ سرا دننا مسجد محبت خان سرا نزدے واقع دے۔ دا مندر مغلون اول ہندوانو یادگار پا طور جوڑ کڑے وو۔ دا اسامائی مندر نشاندہی گرو امرداس جی دا یو نظم نترلاسا شوی وو۔ ویلکی کی چھ دے مندر کے گرو گورکھناتھ او داغی عقیدت مند پاتے شوی ہو۔ بابا گرو نانک ہم دے مندر تر آغلے دے۔ اغوی ہم آسا دیوی او دا وشنو تعلیمات خلکو لور گڑی دی۔ دے مندر یویش مہان ٹو یعنی یویش مشران ہو۔ چپا اغوی کے دعا ڈیر مشہور شویو، یو سہرام جی اور دویم وشنو ربداس جی۔ دا دوی دخپے چاپونا اور دا دوی نمونا پکانی چاپ دی اور دا مندر پہ یو خاص کمرہ کے پراتے دی اور دا مندر دے ٹائم پر رہائشی آباد ہے کے گیر دے اور دے تا دن تگ ناممکن دے اور او صرف منگ دیتا تا باہر نہ کتیشو۔ منشی گوپال داس وئی چ مغل دور کے محلہ محبت پورا کے یو ہندو فقیر اسے دو او ہغ ٹھاکر دوارا پنم یو مندر جوڑ کڑو۔ دخل کو دے فقیر سرا دا منے پا وجہ دا مندر پشاور کے دا لال دوارا پنم مشہور شو۔ پا اتلسمہ صدے کے چکل دا مسلمانانو او دا سکانو ترمینزا چہ دا آزادی جنگ شروع شو نو دا آغا وقت دا سکانو گورنر ابو تابیلا ایوی تابے دا آغا وقت دا سکانو گورنر ابو تابیلا محبت پورا تباکڑا
او ورسره ورسره لال دواره مندر هم ختم شو. کله چې دا مندر ختم شو نو ابو تابیلا په کریم پورا کې ام پدی نوم یو نوی مندر جوړ کو. دے مندر کے ہندوان نن هم خپل رسومات او خپل عبادات مانزی. دا مندر پا کریم پورا کے پا جھنڈا بازار کے دننا قائم دے. مسلم عمارتنا مسجد محبت خان ددے جماعت درے غٹ دروازے دی چکم ڈیر پ مہارت دن نگاڑے پہ جوڑ دی. دا جماعت مرزا لو راسب خان چکم دا مسجد محبت خان پا نم مشہور دے. دا جماعت دا شاہ جہان بادشاہ پا دور حکومت کے شپاڑ سوا شپیتہ کے جوڑ شویو. دا دے جماعت نم جامع مسجد اندر شیر اخولی شویو. خود پیخور خلکو دے جماعت تا دا مسجد محبت خان نم ورکو. مسجد محبت خان کے خختہ وزیری خختہ ماربل چنا او دکانو استعمال شوید. جامع مسجد لاہور چمنگ ورتا شاہی مسجد ہم ویو او جامع مسجد لکھنؤ پتر جوڑ شوید. دا مسجد محبت خان پمینس کے یوخکل تالاب ہم موجود دے چکم پا آغا دور کے دا اسنی وقت پا مطابق جوڑ دے. دے جماعت دا پاسا دا چترائے پشان درے گمبدی دی. دا جماعت پا حال کے خکولے آرٹ ورک یعنی دا لاس کار ہم شوے دے چکم دا مغل دور یاد تازہ کئی. جومیٹریکل ڈیزائن او دا دے پا چھتونو او دیوالونو باندے خکولے گلونا او بوٹی جوڑ شوی دی. پا دے آرٹ ورک کے شن ادی نسواری اور تور رنگ استعمال شوے دے. دا رنگونا تقریبا ٹول پاکو ہند کے مغل عمارتونوں کے خکاری چکم وسط ایشیائی مسلم ملکونوں کے استعمال شوے دی. دا دے جماعت پا آرٹ ورک کے انڈو اسلامک اثرات نمایاں دی. دا جماعت دا ہال پلرے ڈیرے پلنی دی. نن هم دا تاریخی جماعت پا پیخور کے یو زانگڑے مقام لری. گوردوارا جوگا سنگ अजूनी सरगम गुर प्रसाद जग आद सच जुगाद सच है भी सच नानक हो से भी सच सोचे सोच न होवे जे सोचे रखवार चुपे चुप न होवे जे लाए हाल बतार जे बन्ना पुरिया पार
ਦੇ ਗੁਰਦੁਆਰੇ ਤਾਂ ਦ ਜੋਗਾ ਸਿੰਘ ਧਰਮਸਾਲ ਔਰ ਉਸ ਭਾਈ ਜੋਗਾ ਸਿੰਘ ਵੇਲੇ ਕੀ ਦੇ ਤਾਰੀਖੀ ਹੈਸੀਅਤ ਦਾ ਦੇ ਚਿਦਾ ਦਾ ਗੁਰੂ ਗੋਬਿੰਦ ਸਿੰਘ ਜੀ ਮਹਾਰਾਜ ਜੀ ਹੋਗ ਸਿੱਖੋ ਦਾਗਨੂਮ ਭਾਈ ਜੋਗਾ ਸਿੰਘ ਦਾ ਅਗਪ ਯਾਦ ਕੇ ਦਾ ਗੁਰਦੁਆਰਾ ਜੋੜਾ ਸ਼ਵੇਦ ਹੈ ਜੀ ਦਾ ਗੁਰਦੁਆਰਾ ਅਸਲ ਕੇ ਯੋ ਹਿੰਦੂ ਫਕੀਰ ਜੋੜਾ ਕੜੇ ਵਾ ਚਿਕਮ ਜੋਗਾ ਸ਼ਾਹ ਪਨੁਮ ਮਸ਼ਹੂਰ ਵੋ ਜੋਗਾ ਸ਼ਾਹ ਸਿੱਖ ਗੁਰੂ ਤੇਗ ਸਿੰਘ ਅਕੀਦਤ ਮੰਦੋ ਕੇ ਯੋ ਅਕੀਦਤ ਮੰਦ ਵੋ ਦਾ ਭਾਈ ਜੋਗਾ ਸਿੰਘ ਚਿਕਮ ਟੈਮ ਵੜੂ ਕੇ ਮਾਸ਼ੂਮ ਹੋ ਦਾਖ ਪਲ ਮੋਰ ਪਲਾਰ ਸਰਾ ਕਾਬਲ ਨਾ ਦੇ ਪੇਖਬਰ ਨਾ ਪੂਰਬ ਪਯੋ ਸੰਗਤ ਰੂਪ ਕੇ ਯੋ ਜਤੀ ਰੂਪ ਕੇ ਅਨੰਦਪੁਰ ਸਾਹਿਬ ਇੰਡੀਆ ਤਾਂ ਖਲਕ ਤਲਿਊ ਔਰ ਆਗਾ ਖਲਕ ਕੋ ਕਿ ਦਾ ਮਾਸ਼ੂਮ ਹੋ ਗੁਰੂ ਗੋਬਿੰਦ ਸਿੰਘ ਜੀ ਮਹਾਰਾਜ ਚਿਕਲ ਦਾ ਉਲੀ ਦੋ ਗੁਰੂ ਗੋਬਿੰਦ ਸਿੰਘ ਮਹਾਰਾਜ ਦਾ ਤੱਪੂ ਸੁਕੋ ਚਿੱਤ ਸੋ ਕਿ ਆਗੋ ਤੂੰ ਵਿੱਚ ਜ਼ਮਾਨੂਮ ਜੋਗਾ ਸਿੰਘ ਦੇ ਉਹ ਇੱਥੇ ਤਾਂ ਚਾਹ ਜੋਗਾ ਇਹਨੂੰ ਗੁਰੂ ਗੋਬਿੰਦ ਸਿੰਘ ਜੀ ਮਹਾਰਾਜ ਤਾਂ ਮਾਸ਼ੂਮ ਵਿੱਚ ਜਸਤਾ ਜੋਗਾ ਹੈ ਆਗੇ ਵਕਤ ਕੀ ਗੁਰੂ ਗੋਬਿੰਦ ਸਿੰਘ ਜੀ ਮਹਾਰਾਜ ਅਗਰ ਤਾਂ ਉਹ ਹੁਕਮ ਕਰੇ ਉਹ ਚਿੱਤ ਜ਼ਮਾ ਜੋਗਾ ਇਹਨੂੰ ਦਾ ਜ਼ਮਾ ਈਮਾਨ ਦੇ ਚਿਜ਼ ਬਤਾ ਆਵਾਜ਼ ਇਹਨਾਂ ਪਰੇ ਦਮ ਜ਼ਬਤਾ ਸਰਾ ਹਰ ਜੇ ਕੀ ਮੌਜੂਦ ਹੂੰ ਮਾਂ ਚਿੱਤ ਚਾਪ ਵਜਾ ਜੋਗਾ ਹਿੰਦੂ ਮਜ਼ਹਬ ਪ੍ਰੇਖੋ ਔਰ ਸਿੱਖ ਮਜ਼ਹਬ ਇਖਤਿਆਰ ਕਰੋ ਤਾਰੀਖ ਸਦਾ ਸੀ ਲਿਖੀ ਚੀ ਗੁਰੂ ਗੋਬਿੰਦ ਸਿੰਘ ਜੀ ਮਹਾਰਾਜ ਦਾ ਕਸਰਾ ਉਲੇ ਗਲ ਉਹ ਵਾਪਸ ਔ ਦੱਦ ਪੱਕਮ ਔਰਸ ਚ ਨਿਕਾਹ ਨਿਕਾਹ ਪਾਗੇ ਨਿਕਾਹ ਪੌਰਸ ਬੰਦੇ ਦ ਬਾਈ ਜੋਗਾ ਸਿੰਘ ਜ਼ਮੂੰ ਗੁਰੂ ਗ੍ਰੰਥ ਸਾਹਿਬ ਨਾਲ ਸਲੋਰ ਨਿਕਾਹ ਗਾਨੀ ਕੀ ਪਸਲੋਰਾਂ ਮੈਂ ਨਿਕਾਹ ਕਿ ਦਤਾ ਯੋ ਬਲ ਸਿੱਖ ਯੋ ਖਤਵਰ ਕੀ ਚ ਬਈ ਦਾ ਗੁਰੂ ਗੋਬਿੰਦ ਸਿੰਘ ਮਹਾਰਾਜ ਤਰਾ ਗੁਖਤੇ ਅਗਰ ਸਿੱਖ ਰਵਾਨ ਸੀ ਅਗਰ ਪਲੇ ਨਿਕਾਹ ਹੋਮ ਪ੍ਰੀਦੀ ਦ ਗੁਰੂ ਗੋਬਿੰਦ ਸਿੰਘ ਜੀ ਮਹਾਰਾਜ ਹੁਕਮ ਮੰਨ ਲਓ ਦ ਪਾਰਾ ਬਿਆਹ ਮੁਖਤਸਰ ਦਾ ਚੇ ਗੁਰੂ ਗੋਬਿੰਦ ਸਿੰਘ ਜੀ ਮਹਾਰਾਜ ਜ਼ੇਤ ਚਿਕਲਾ ਦਾ ਸਿੱਖ ਉਰੇ ਸੀ ਨੋ ਗੁਰੂ ਗੋਬਿੰਦ ਸਿੰਘ ਜੀ ਮਹਾਰਾਜ ਜੋ ਤੋਈ ਜੇ ਵਾਇਆ ਸੰਘ ਹਾਲਾਤ ਦੀ ਦਾਵਤ ਟੋ ਲਾਰੇ ਕੀ ਸਹੂ ਕੀ ਜਦਸ ਦਸ ਚਲ ਮਾਸ ਰਛੇ ਹੋ ਗੁਰੂ ਗੋਬਿੰਦ ਸਿੰਘ ਜੀ ਮਹਾਰਾਜ ਜੋ ਤੋਈ ਜੇ ਉਸ ਤਲਾੜ ਸ਼ਾ ਪਪੇ ਖਬਰ ਕੀ ਉਹ ਗੁਰਦੁਆਰਾ ਜੋੜਾ ਕਾ ਨੋ ਆਗ ਵਕਤ ਕੀ ਗੁਰੂ ਗੋਬਿੰਦ ਸਿੰਘ ਜੀ ਮਹਾਰਾਜ ਆਗੇ ਤਵੀਲ ਵਿੱਚ ਜਮਾ ਬਚੀਆ ਲਾਸ ਬਸਤਾਈ ਜਿਬ ਬਜ਼ਮਾਈ ਭਾਈ ਜੋਗਾ ਸਿੰਘ ਪਿਸ਼ੌਰ ਤਦਲ ਤਰਾਲੋ ਅਗੇ ਦਾ ਗੁਰਦੁਆਰਾ ਜੋੜਾ ਕੜਾ ਖੁਚ ਕਮ ਦੇ ਵਕਤ ਤਾਸੋ ਦਦੇ ਇਮਾਰਤ ਗੋਰੇ ਦਾ ਮਹਾਰਾਜਾ ਰਣਜੀਤ ਸਿੰਘ ਟੈਮ ਕੇ ਬਿਆ ਦਾ ਮੁਕੰਮਲ ਜੋੜਾ ਸ਼ਵੇ ਦਾ ਨੂੰ ਦਦੇ ਦਾ ਇਹ ਤਾਰੀਖੀ ਹਿਸਟਰੀ ਦਾ ਤੇ ਗੁਰਦੁਆਰੇ ਕਮ ਸੇ ਕਮ ਦਦੇ 300 ਸਾਲ ਉਸ਼ੂ ਜੀ ਦੇ ਗੁਰਦੁਆਰੇ ਗੁਰਦੁਆਰਾ ਜੋਗਾ ਸਿੰਘ ਯੋਹਕੁਲ ਹਵੇਲੇ ਉਹਦੇ ਉਹ ਮਹਲ ਪਤਰ ਜੋੜਾ ਦਾ ਦੇ ਕੇ ਤਕਰੀਬਨ ਦੁਆਜ਼ਰੋ ਖਲਕੋ ਕੇ ਨਾਸਤੋ ਜ਼ੈਸ਼ ਤੇ ਦੇ ਗੁਰਦੁਆਰੇ ਨਾ ਸਿਖਾਨੋ ਤਾਂ ਦਾਗੁਈ ਮਜ਼ਹਬੀ ਤਾਲੀਮ ਹੁਮ ਮਿਲਾਵੇਗੀ ਹਰ ਬੰਦੇ ਦੀ ਆਵਾਜ਼ ਵਿੱਚ ਉਹ ਆਪ ਬੋਲਦਾ ਹਰ ਪੰਛੀ ਦੀ ਪਰਵਾਜ਼ ਵਿੱਚ ਉਹ ਆਪ ਬੋਲਦਾ ਹਰ ਬੰਦੇ ਦੀ ਆਵਾਜ਼ ਵਿੱਚ ਉਹ ਆਪ ਬੋਲਦਾ ਹਰ ਪੰਛੀ ਦੀ ਪਰਵਾਜ਼ ਗੁਰਦੁਆਰਾ ਜੋਗਾ ਸਿੰਘ ਪਿਸ਼ਾਵਰ ਕੇ ਮਲਾ ਜੋਗਨ ਸ਼ਾਹ ਕੇ ਨਨਹੁਮ ਕਾਇਮ ਦੇ ਹਰ ਰੂਹ ਵਿੱਚ ਮੌਜਾਂ ਮਾਣਦਾ ਮੇਰਾ ਬਾਬਾ ਨਾਨਕ ਸੇਂਟ ਜੌਨਸ ਚਰਚ ਅੰਗਰੇਜ਼ਾਂ ਨੂੰ ਦਲਤਾ ਸਖਾਸ ਤਰਜ਼ ਬਾਂਧੇ ਇਮਾਰਤੂ ਨਾ ਨਦੀ ਜੋੜ ਕੜੇ ਸਿੰਘ ਚ ਮੁਗਲ ਯਾ ਨੋਰੋ ਕੌਮੂ ਨੂੰ ਜੋੜ ਕੜੀ ਜ਼ਕਾ ਚ ਦਲਤਾ ਦਾਗੀ ਦ ਪੋਖ ਉਸੇ ਦੋ ਇਰਾਦਾ ਨਵਾ ਸੇਂਟ ਜੌਨਸ ਚਰਚ ਪ ਪਿਸ਼ਾਵਰ ਕੇ ਦ ਈਸਾਈਆਂ ਦ ਪਾਰਾ ਟੋਲ ਨੜੁਮ ਬੈ ਇਬਾਦਤ ਗਾਹ ਦਾ ਦ ਦੇ ਚਰਚ ਬੁਨਿਆਦ ਅਤਲਸ ਸਵਾ ਦੁਆ ਪੰਜੋਸ ਕੇ ਖੁਲੇ ਸ਼ਵੇ ਵੋ ਚਿਕਮ ਪ ਅਤਲਸ ਸਵਾ ਸ਼ਪੇਤ ਕੇ ਮੁਕੰਮਲ ਸ਼ੋ ਸੇਂਟ ਜੌਨਸ ਚਰਚ ਇਫਤਤਾ ਆਰਚ ਡੀਕਨ ਪ੍ਰਾਟ ਕੜੇਵਾ ਔਨਨ ਹੁਮ ਸੇਂਟ ਜੌਨਸ ਚਰਚ ਪੱਪੇ ਖਬਰ ਕੇ ਦ ਈਸਾਈਆਨੋ ਦੁਪਾਰਾ ਕੁਲਾਓ ਦੇ
بیسیکلی سینٹ جونز اس کا فرسٹ نیم تھا سینٹ جونز ددے زور نومو دا گیریزن چرچ او اپ برٹش راج کی دا صرف انگریزاں دا پارو مطلب دا صرف انگریزاں دا پارا جوڑو پدی کی انڈین کرسچنز نو الاؤڈ او حقیقت کے دے فرسٹ نم اولنی نم سینٹ جان چرچ دے تبا گیریزن چرچ ویلے کے دو بلکہ اس وقت ہم خلق گیریزن چرچ ہوئی دے چرچ کے بس صرف فرنگیان و عبادت کولو آغا وقت چے برٹش راج و داغی حکومت و دے زی چکم آبائی کرسچن برادری و اغیو تا دا عبادت اجازت دلتنو صرف فرنگیان و زان دا پارا دا چرچ جوڑ کرو اغیو بدلت عبادت کول خکتاس اگو رے نو دا چرچ پا کم طرز بانی جوڑ دے آغا بالکل یو برٹش طرز دے دوی مدا چی دایو چرچ اتل سوا یو پنزو سمنا اتل سوا شپیتا پورے تیار شویو دا اللہ پاک شکر دے دا اس پورے قائم دے منگ درے سلور زل دے مینٹیننس کرے دین علاوہ چی دے زی کم ابائی کرسچنز و انڈین آغیو آل سینٹس چرچ تیار کرو اتل سوا درے اتیا کی سی ایم ایس پا تاون سرا او آغا صرف دا دیز آبائی کرسچنز دا پارا جوڑ شئو لکا پختانا او نور چکم کرسچنز برادری دلتوا دا غیو دا پارا کوہاٹے چرچ یعنی آسن چرچ تیار شئو دا خدای دیر شکر دے زمبا پی خور کی دا دو تاریخی چرچون دی چکم مونگتا پا وراثت کی ملاو شوی دی او دعا دا چی دا وراثت تی خدای آباد لری او دا ملک تی خدای خاد لری سینٹ جانز چرچ پشاور کینٹ کے دا برٹش دور جوڑ شوے خکلے چرچ ننہم دا خلکو دا توجہ مرکز دے All Saint Church. All Saint Church, Peshawar Kharge, Guwahati Gate, Padwaim Rakhte. All Saint Church. Nan Sabha, Da Church, اس خلق دو کوہاٹے چرچ پر نامہ پیجنی آل سینٹ چرچ اتلس سوا دری اتیا کے جوڑ شویو ددے چرچ پورا عمارت دے صلیبی شکل پر طرز جوڑ دے باہر ندا چرچ بالکل دو جماعت پشان کاری زکا چھ ددے پچت یو گمبد ہم جوڑ دے اور دی سروس ہال نیز دے دو مینار ہم جوڑ دی ہال کے دننا خکلے انداز کے دلرگی کار شوے دے ایکچولی اس چرچ کی کہانی اس طرح سے ہے اصل کے دے چرچ کی سدا سدا کیتھیڈرل چرچ دا برٹش آرمی سرو تو وہ برٹش سولجر وغیرہ آفیسرز وغیرہ وہاں پر آ کر نو دا برٹش سولجرز آفیسرز چکم دا آرمی او اگی براتلو او دل تو عبادت کو آغا وقت پاکستان جوڑے دو تحریک ہم شورو شورو نو ظاہرہ دا چی آغا ٹیم کم مسیح برادری و اغیب علت کی عبادت تا نپرے خودل مددی دا وجی پا خار کے چر جوڑ کڑے شو چی دا غزے کم مقامی خلق وی چی علت رازی اخپل عبادات کی دا اصل کی ددی وجہ وی
ابتدائی چرچز کی کنسٹرکشن کے حوالے تڑمبی چرچنو د آبادے حوالے سره خبرو کو نو دا پہلا پاکستانی چرچ دے چتے جماعت پشان دے کیونکہ فلسطین کی تاریخ زکا چے کمونگا دا فلسطین طرز تعمیرو گورو نو التا چی کمی عبادت گاوے یہودیانو چی جوڑی کڑی وے آغا گمبت نماوے اس کے بعد کرسچینٹی میں جو عبادت خانے داغین آباد چی کل دا عیسائیانو عبادت خانے جوڑی شولے نو آغا ہم دا یہودیانو عبادت خانو پشان میں نو چی کل فرنگیان بر صغیر تراغلو نو آغی دلتا چرچونا و عبادت خانے پخپل طرز عمل بانے جوڑی کڑے سمر چی زما خیال لے پا پاکستان سب کانٹیننٹ کے دا واحد جو چرچ دے چی کم پخپل ایشین سٹائل کے جوڑ دے یعنی دی کی وطاستا گمبت خکاری پا نظر بدا سے رازی لکا جماعت دا دا دے لک شانتی تاریخ یہ چرچ صبح سے لے کے شام تک کھلا رہتا ہے دا چرچ سہر نہ ترماخامہ پوری کلاوی کم عبادت کون کی چیوی اغیو رازی دل تک عبادت کئی دا دا سہر نہ ترماخامہ پوری کلاوی دا دے چابی زمگا دا چرچ چوکی دار سروی یا پولیس والا سر نو چی سٹیم ہم سوک رازی رات لیش دا پا منس کی چرچ تے پا کوہاٹے کی تیر مشہور چرچ تے پا عالمی سطح دا یو ډیر تاریخی چرچ دے د دے پا دیوالونو باندے کتبے لگی دلی دی او تاریخی لکل شن دی اغا لکل بتا استا پا ہیبرو کی خکاری پا پرشین جبا کی خکاری او پا انگلیش کی د دین علاوه د عیسایانو د تبلیغی جماعتونو یا داشتونو دستاویز هم په دې کې پراته دي. دې ته بالکل مخامخ ایڈورڈز های سکول هم دی. گردش میں تارے رہیں گے سدا بھولے گے وہ بھولیں گے تم پر ہم تمہارے رہیں گے سدا رہیں گے یہی ہمارے نشان اس کے سوا جانا نہیں.